दावत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दावत में मुकम्मल तौर पर कामयाब थे। आपकी दावत पर धीरे धीरे पूरे अरब ने लब्बैक कहा। उसके बाद आपकी दावत जज़ीरे अरब से बाहर निकली। इसमें जहाँ प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोशिश और अल्लाह की रहमत का दखल था, वहीं पर कुरान करीम में जो उसूल दावत के बयान किए गए हैं, उन दावत के उसूलों पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल किया था उसका भी बहुत बड़ा असर था। और इस सिलसिले में दो आयतें बहुत अहम हैं। एक आयत उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन, कि ए नबी आप अपने रब के रास्ते की तरफ दावत दीजिए मौइज़त हसना के ज़रिए और हिकमत के ज़रिए, और उनके साथ जो जिदाल हो वो बेहतर तरीक़े से हो। तो ये तीन उसूल इस आयत से निकले। और दूसरी आयत कुल हाज़िही सबीली अदउ इलल्लाहि अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी, कह दीजिए ये मेरा रास्ता है, इसकी तरफ मैं दावत देता हूँ बसीरत के साथ। तो बसीरत का इस्लामी दावत में होना, इसका बड़ा असर है। तो आइए हम देखते हैं कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के खद्दो खाल या उसूल या वो क्या चीज़ें हैं जिन चीज़ों पर प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत पर अमल करके ये कामयाबी हासिल की। सबसे पहली चीज़ ये है कि मदऊ के साथ शफ़क़त व रहमत और नरमी। इस शफ़क़त व रहमत की दावत या इसका हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वल जलाल ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया था। जैसा कि फरमाया फ़बिमा रहमतिन मिनल्लाहि लिन्ता लहुम वलौ कुन्त फ़ज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक, अल्लाह की रहमत से आपने नरमी इख्तियार कर ली उन लोगों के लिए। अगर आप के दिल में सख्ती होती और आपकी बातों में कड़वाहट होती तो ये सारे लोग आपसे दूर हो जाते, आपके करीब फटकते भी नहीं। इसके अलावा आपने देखा होगा कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावती ज़िंदगी में किस तरह का रुख इख्तियार किया अपने मुखालिफिन के साथ, यहाँ तक कि उन लोगों के साथ भी जिन्होंने आपके साथ गुस्ताखियाँ की थी। दूसरी चीज़ है अज़ियत पर सब्र। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहे मक्का की ज़िंदगी हो जहाँ पर आपने कुफ़ार मक्का की तकलीफ़ों को हर मकाम पर झेला, मदीना गए तो वहाँ पर भी आपको तकलीफ़ों का सामना, यहाँ तक कि यहूदियों और मुनाफिकीन ने आपको हर तरह से तकलीफ़ देने की कोशिश की, कभी एलानिया तौर पर और कभी खुफिया तौर पर। यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिहाद के मैदान में भी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा, मौत के दर पे हुए, जैसा कि ग़ज़वा उहुद में आपके साथ हुआ। उसके बावजूद आपने कहा अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लिक़ौमी फ़इन्नहुम ला यअलमून, ऐ अल्लाह मेरी कौम को बख्श दे, वो नहीं जानते हैं कि वो किस नबी को तकलीफ़ दे रहे हैं। तो अज़ियत पर सब्र करना, तकलीफ़ को बर्दाश्त करना दावत के मैदान में ये बहुत बड़ा उसूल है, और जिस पर एक दाई को अमल करना चाहिए ताकि उसकी दावत कामयाब हो। दावत में तदर्रुज को इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। दावत की कामयाबी के लिए ज़रूरी है कि दो एतबार से तदर्रुज को इख्तियार किया जाए। तदर्रुज का माना है कि पहली छोटी चीज़ को लिया जाए, उसके बाद उससे बड़ी चीज़ को, के बाद उससे बड़ी चीज़ को। जिस तरह ज़ीने पर हम चढ़ते हुए उसकी ऊंचाई को तय करते हैं, इसी तरह तालीम देने में, दावत देने में भी ये हमको इख्तियार करना चाहिए। तो दो एतबार से हमको तदर्रुज इख्तियार करना है। पहली चीज़ ये कि मदऊ के इख्तियार में सबसे पहले अपने से करीबी तरीन लोगों को, फिर घर वालों को, फिर अक़रिबा को, फिर कबीले वालों को, फिर बस्ती वालों को, फिर मुल्क वालों को, इसी तरह
تدرج اختیار کرتے ہوئے اپنی دعوت کے سلسلے کو وسیع تر کرتے ہوئے اپنی دعوت کو زیادہ سے زیادہ پھیلانا چاہیے. جیسا کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قریبی لوگوں کو، پھر اپنے قبیلے کے لوگوں کو، پھر اہل مکہ کو، پھر مکہ سے باہر کے لوگوں کو، یہاں تک کہ جزیرہ عرب کے باہر تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پھیلی. تو یہ تدرج اختیار کرنا بہت ضروری ہے کہ مدعوین کو اختیار کرنے میں ہمیں کس طرح کا معاملہ اپنانا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ تعلیم میں جس چیز کی دعوت دے رہے ہیں اس میں تدرج بہت ضروری ہے. یعنی ہم کو سب سے پہلے جو سب سے اہم چیز ہے اس کی دعوت دینی ہے، پھر احکام کی دعوت دینی ہے، پھر جو مستحبات ہیں اس کی دعوت دینی ہے. اور یہ چیز پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے. پورے مکے کی زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اور صرف عقیدے کی تعلیم دی، اور جب مدینہ ہجرت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تو وہاں پر عقیدے کے علامہ، احکام، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ ان ساری چیزوں کی تعلیم صحابہ کرام کو دی. معاذ ابن جبل کو جب بھیجا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَةُ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ تم سب سے پہلی جس چیز کی دعوت دینا وہ اللہ کی وحدانیت کی گواہی کی دعوت دینا. تو یہ دونوں چیزوں میں تدرج اختیار کرنا بہت ضروری ہے. اسی طرح ایک چیز اور کہ جو مدعو حضرات ہیں ان کے اوپر آسانی اختیار کرنا ہے اور میانہ روی سے کام لینا ہے. مشہور روایت ہے، عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتخولون بالموعظۃ مخافۃ السآمۃ علینا. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایک دن اگر وعظ و نصیحت کرتے تھے تو دوسرے دن چھوڑ دیتے تھے، پھر اگلے دن کرتے تھے تاکہ ہم اکتا نہ جائیں. تو یہ بہت بڑی چیز ہے. اسی طرح دوسری جو روایت ہے اس میں ایک آدمی نے آ کر کے شکایت کی فلاں آدمی نمازیں بہت لمبی کرتا ہے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَإِنَّ مِنْكُمْ مِنَ الْمُنَفِّرِينَ، تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو نفرت دلانے والے ہیں، آسانی نہیں اختیار کرتے. پھر ان کو کہا کہ جب تم نمازیں پڑھاؤ تو فَلْيَتَخَفَّفْ یا فَلْيُخَفِّفْ، وہ ہلکا کرے. فَإِنَّ فِيهِمُ الصَّغِيرَ وَالْكَبِيرَ وَالسَّقِيمَ وَذَا الْحَاجَةِ، کہ ان میں بوڑھے ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، بیمار ہوتے ہیں، ضرورت مند لوگ ہوتے ہیں جن کو کسی قسم کی ضرورت ہوتی ہے. تو ان ساری چیزوں کی رعایت کرنی بہت ضروری ہے. اسی طرح اس بات پر دھیان کہ سامنے والے مدعو کے پاس اگر کوئی غلطی ہے تو اس غلطی کی تصحیح ہونی چاہیے، تعیر نہیں ہونا چاہیے. یعنی اس غلطی کو پکڑ کر کے آپ اس کو ڈانٹو، پھٹکارو یا اس طرح کی کوئی چیز ہو تو نہیں ہونا چاہیے. مشہور روایت ہے کہ صحابہ کرام سلام کے وقت سب کے اوپر سلام کرتے، السلام علی جبریل و میکائیل، یہاں تک کہ اپنے بھائیوں کے اوپر بھی کہتے تھے کہ تم پر سلامتی ہو. تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی نرمی کے ساتھ ان کو تحیات سکھلائی. اس میں ایک پہلو اور کہ اگر کسی سے غلطی ہو رہی ہو تو اس کا نام نہ لیا جائے، نام کے ساتھ اس کا تذکرہ نہ کیا جائے، بلکہ کہا غلطی کا تذکرہ کیا جائے کہ کچھ لوگوں سے فلاں غلطی ہو رہی ہے. اور یہ چیز پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اکثر واقعات میں ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ما بال اقوام یفعلون کذا، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ کام کرتے ہیں. تو ہم کو بھی یہ چیز اختیار کرنی چاہیے. اس میں دو فائدہ ہے. پہلی چیز یہ کہ کرنے والا آدمی وہ شرمندگی نہیں محسوس کرے گا. دوسری چیز یہ کہ اس غلطی کا علم سارے لوگوں کو ہو جائے گا تو بقیہ لوگ اس غلطی سے بچنے کی کوشش کریں گے. تو یہ چند چیزیں جو بیان کی گئیں، یہ دعوت میں ان ساری چیزوں کو ہمیں اپنانا چاہیے. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعامل تھا اپنی دعوتی زندگی میں.